तो सहाबा के नाम पे रैलियां उठती है ना माशाल्लाह, अज़मत सहाबा बड़ी अच्छी बात है, लेकिन मुसीबत यह कि उसमें अज़मत सहाबा बयान नहीं की जाती। हाँ भाई, ये साफ सी बात है, मैं लड़ाई झगड़े वाली बात नहीं भाई। हम तो बड़े शौक से मुंतजिर थे कि अज़मत सहाबा होगी तो सहाबा की शान बयान होगी। वहाँ होता है कि गालियाँ हमें देने लगते हैं। अरे भाई, सहाबा की शान बयान करो। आप शान है सहाबा और अज़मत सहाबा की रैली उठाओ, किसने रोका? उठाओ तो अज़मत सहाबा तो बयान करो। मालूम है कि जो पता ही नहीं अज़मत सहाबा, तो क़यामत के दिन तो सहाबा पकड़ लेंगे। हमारे नाम की रैली निकालता था, गालियां दूसरों को देता था, हमारी अज़मत क्यों नहीं बयान करता था? कहा हमें पता ही नहीं थी। तो कहा मौलवी हसन ज़फ़र से पूछ ली होती। मैं मुस्तकिल फ़ज़ाइल पढ़ रहा हूँ सहाबा के, और मैंने तय किया है पूरे साल पढ़ता रहूंगा। 1100 सहाबा की लिस्ट मैंने तैयार की है। कितने? 2-3 नहीं, जज़ाकल्लाह, यहाँ 2-3 नहीं, लोगों की कहानी 4 पे जाके खत्म, कुछ की 5 पे जाके खत्म, कुछ की ज्यादा से ज्यादा 6 पे, 6 भी 7 में भी वो 2-3 वो ले आते हैं मुसीबत कि जिनके लिए खुद उनमें आपस में झगड़ा हो जाता है। नहीं नहीं नहीं, ये गलत नाम लाए, ये निकालो, नहीं, आपस में झगड़ा हो जाता है। नहीं, इस नाम को नहीं लाओ, क्यों ला रहे हो इस नाम को, है ना? यानी 5-6 से आगे कहानी नहीं है। तो हम देंगे तुम्हें फजाइल, अब जब रैली उठाओ तो फजाइल हमसे लेके जाओ। अब मैं पहला केस बताऊं आपको तारीख का, जनाब सलमान फारसी का नहीं, हजरत अबू ज़र गफ़ारी यानी का चाहने वाला, और यूं समझ लीजिए कि आज की ज़बान में बड़ा जज्बाती मौलाई। कैसा मौलाई? जज्बाती मौलाई, जिसे कोई परवाह नहीं है। कहीं किसी ने कोई बात की, कब मुझसे पूछा तुम्हें क्या पता, मैं रसूल के साथ था, पास खड़ा था जब गदीर में रसूल ने ऐलान किया था मन कुंतु मौलाहो फहाज़ा अलीयुल मौला। मुझसे पूछो कि किस मकाम पर खुदा के रसूल ने कहा था अना मदीनतुल इल्म वालियुल बाब। जहाँ जाते थे मौला के फज़ाइल पढ़ना शुरू कर देते। नतीजा ये होता था कि हर जगह से निकाल दिए जाते थे। आज की ज़बान में बैंड लगती जाती थी उनके ऊपर, लगा दो बैंड, लगा दो, यहाँ जाना बंद, वहाँ जाना बंद, वहाँ जाना बंद। वो उसी में लज्जत महसूस करते थे कि भाई अली की मोहब्बत में हो रहा है ना, और किसकी मोहब्बत में? अब उनसे कहा जाता था ये ना कहो फिर आ जाओ, तो फायदा क्या हुआ जब ये ना कहूँ, ये बात तो करनी है मुझे। बहुत सारे लोगों को ऑफर होती है कि भाई ये कर दें, बस ये ना बोलिएगा, जाइए, हर जगह आज़ाद है। तो फिर वो आज़ादी कहाँ हुई? वो तो कैद हो गई ना। आज़ादी तो इसे कहते हैं जो अबू ज़र के पास थी कि कोई मेरी ज़बान पे ताला नहीं डाल सकता, कोई मुझे इश्क़ अली में ज़बान खोलने से रोक नहीं सकता। नतीजा क्या हुआ कि अली भी नाश करते थे अबू ज़र को। हालांकि कितने सहाबा चाहने वाले मौजूद हैं, मगर अली ने कभी टोका जनाब अबू ज़र को ऐसा क्यों कर रहे हो? नहीं, जानते थे कि इसकी सीमा भी और इनकलाबी फितरत का तकाज़ा ये है। अगर आज अबू ज़र को टोकता और रोका तो क़यामत तक कोई अबू ज़र के लहजे में बात करने वाला पैदा नहीं हो सकता। आप खुद सोचिए ना कि जनाब सलमान भी तो अली के चाहने वाले और ईमान की 10 मंजिल पर है। कितनी मंजिल पर है? 10। मौका नहीं रहा, पहली मजलिस में कहा था, अब तशरीह का भी वक्त नहीं है, इतना महदूद वक्त है। कभी बताता आपको कि ये मंजिलों का मतलब क्या है। मोमिन की आखिरी मंजिल जानते हैं कितनी है? 7वीं। आला तरीन मस्जिद चली गई। इतना तो तशरीह कर ही दूं आपके सामने कि मोमिन की आला तरीन मंजिल की हद क्या है? आखिरी 7वीं, इसके बाद नहीं है। 8वीं मंजिल पर है जनाबे मिक़दाद। जनाबे मिक़दाद मौला का चाहने वाला मिक़दाद इब्ने असवद, और 9वीं मंजिल पर है अबू ज़र, और 10वीं मंजिल पर है सलमान फारसी। जनाबे सलमान, अब मुझे आप बताइए कि सलमान फारसी ने ये सब क्यों नहीं किया? 10वीं मंजिल पर है, 9वीं पर है अबू ज़र। जनाबे सलमान फारसी को हुक्म नहीं दिया मौला ने कि ये करो, और जनाबे अबू ज़र गफ़ारी को रोका नहीं। क्यों? फितरत अबू ज़र यही थी, जानता था मासूम, पैगंबर भी जानते थे, अली भी जानते थे कि जब ज़माने जाहिलियत में जब इस्लाम नहीं जानते थे अबू ज़र, उस वक्त बुतों के सामने अबू ज़र ने सर
کبھی نہیں روکا. ورنہ جناب سلمان فارسی کیا تو حکم دیتے کہ آپ بھی یہ کیجئے, یا جناب ابوذر کو روکتے کہ آپ بھی نہ کریں, سلمان بھی نہیں کر رہے. لیکن نہیں, مولا فیصلہ کر رہے ہیں کہ الگ الگ فطرت ہے لوگوں کی. بات یہ ہے کہ جہاں بھی ہو حق پر رہے. ہر ایک اگر آج ابوذر کو روک دیا تو پھر ابوذر کا لہجہ منتقل نہیں ہو سکتا. ابوذر کا لہجہ منتقل کرنے کے لیے آنے والی نسلوں تک ضروری ہے کہ ابوذر کو آزاد چھوڑ دو. تو مولا جانتے ہیں کہ میرے عشق میں اذیتوں پر اسے کتنی لذت ہوتی ہے. گوشت ادھیڑ دیا گیا, جب شام سے بھیجا گیا ہے, بے پالان کے اونٹ پہ ابوذر ضعیف آدمی مدینے پہنچے, کھڑے نہیں ہو سکتے تھے, کہاں رہے تھے, گوشت ادھڑ گیا تھا رانوں کا. لیکن اس عالم میں بھی جب ایک جھوٹی حدیث بیان کرنے والے نے آپ کے سامنے جھوٹی حدیث پڑھی, وہی عصا پکڑ کے مارا. ابوذر نے بکواس کرتا ہے, تہمت لگاتا ہے رسول پہ. رسول نے یوں نہیں کہا تھا, رسول نے یوں کہا تھا. اب میں حدیثیں کیا بتاؤں آپ کو, بیان کروں کہ یوں کہا تھا. نکال دیا گیا, رفضہ بھیج دیا گیا جہاں سے گھبراتے تھے ابوذر, جہاں سب سے زیادہ اذیتیں ہوئی تھی. بچپن تکلیفوں میں گزرا تھا جناب ابوذر کا. چلے بیٹی ساتھ, بعض روایتوں میں کہ زوجہ ساتھ, ممکن ہے دونوں ساتھ. اتنی حالت خراب تھی کہ دم نکلنے لگا, رونے لگی بیٹی, بابا میں تجھے کیسے دفناؤں. یہ رسول کے صحابی کی بات کر رہا ہوں, صحابہ کا درد رکھنے والے. کبھی ان صحابیوں کا ذکر نہیں کرتے, کبھی بھی نہیں کرتے, ان کے مصائب بھی نہیں بیان کرتے. میں نے تو پورا ایک الحمدللہ کسی جگہ اشرا پڑھا ہے صحابہ کرام پہ. کون ہے صحابی رسول ہے, اور مشترک روایت ہے کہ خدا کے رسول نے فرمایا کہ آسمان نے ابوذر سے زیادہ سچے شخص پہ سایہ ہی نہیں کیا. لیٹے ہوئے ہیں, دم نکل رہا ہے, جب بیٹی رونے لگی تو کہا اطمینان رکھ, مجھے صلوات بھیجے محمد علی محمد پر. کہا کہ میرے مولا نے مجھے خبر دی ہے, اللہ کے حبیب نے مجھے خبر دی ہے, اللہ کے ولی نے مجھے خبر دی ہے, تو اطمینان رکھ. اس جھگی سے باہر نکال کے مجھے لٹا دے, سہارا دے کے. میرا جب دم نکلے گا پاک ترین لوگ مجھے دفنائیں گے. پاک ترین, تو پریشان مت. اور آپ جانتے ہیں کہ کس نے دفنایا تھا. جب دم نکل گئے ریگستان میں جھگی کے باہر جنازہ لیے بیٹھی تھی, قافلہ جو نمودار ہوا, جانتے کون ہے, جناب مالک ابن اشتر. چن چن کے علی کے عاشقوں کے کرداروں کو مورخین نے مسخ کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ لوگوں کے افکار کو گمراہ کیا جائے. ان کو مالک اشتر یوں تھا, وہ مصر کا باغی تھا, اس نے یہ کیا, مدینے میں یہ کیا. اپنے گریبان میں جھانک کے نہیں دیکھ رہے کہ جب 6 مہینے محاصرہ رہا تھا, چلو یہ تو مخالف تھے سارے, وہ حامی کہاں بیٹھا تھا شام کا, اسے تو پتا تھا محاصرہ ہے, کیوں نہیں فوج لے کر آیا, کیونکہ انتظار کر رہا تھا کہ ادھر کام ختم ہو اور میں اپنی خلافت کا اعلان کروں. ایسا مسخ کیا ہے لوگوں نے تاریخ کو. خود ہی تو لکھ رہے ہیں کہ 6 مہینے تک محاصرہ رہا ہے. تو جب 6 مہینے تک محاصرہ رہا تو پھر وہ کہاں تھے جو بعد میں کرتا لے کے علی کے خلاف مجمع اکٹھا کر رہے تھے, خون بھرا کرتا لے کے اور کٹی ہوئی انگلیاں لے کے علی کے خلاف مجمع اکٹھا کر رہے تھے, جنہوں نے جمل برپا کی, جنہوں نے صفین برپا کی. پوچھو تو صحیح, جب 6 مہینے کا محاصرہ تھا کوئی مکے سے کیوں نہیں آیا واپس, کوئی شام سے کیوں نہیں آیا مدد کرنے. چن چن کر علی کے چاہنے والوں پر تہمتیں لگائی. مخالف تھے اپنی جگہ, مگر اس کام میں وہ شریک نہ تھے. مورخین نے انہیں عمدن شریک کیا تاکہ ان کے کرداروں کو مسخ کیا جائے. جناب مالک اشتر اور ان کے ساتھیوں نے جناب ابوذر کو دفنایا. کہاں مرے, کہاں انتقال ہوا, صحرا میں, ریگستان, کہیں بھی مار دیے جاتے ہیں. اگر بیٹی بھی پاس نہ ہوتی, یہاں تک کہ کوئی دفنانے والا بھی نہ ہوتا,
یہ مثال اس لیے دے رہا ہوں کہ کتنے ہی مومنین کو دفن کی جگہ ہی کہاں ملی، جلا دیے گئے، نہروں میں بہا دیے گئے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، بتائیے شہید اول کا مزار کہاں ہے، شہید ثانی کا مزار کہاں ہے ہی نہیں بھائی۔ ایک کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے جلا دیا گیا، ایک کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے سمندر برد کر دیا گیا، لیکن کوئی مار سکا انہیں؟ نہیں مار سکا، آج تک زندہ ہے نا۔ ہماری تاریخ ان کے ذکر سے شہید اول اور شہید ثانی کے ذکر سے منور ہے، روشن ہے۔ ان کے ذکر کے بغیر علماء کی تاریخ ہی مکمل، فقہا کی تاریخ مکمل نہیں ہوتی۔ تو جب عام مومن کہیں مار دیا جائے، لاش بھی نہ ملے، قبر بھی نہ بنے، پھر بھی حسین مرنے نہیں دے رہا، پھر بھی علی مرنے نہیں دے رہا کہ تم کہیں بھی ان کو نہ دفناؤ، کچھ نہ کرو، ہم مومنین کے دلوں میں ان کے روضے بنا دیں گے۔ مومنین کے دلوں میں ان کے روضے بنا دیں گے دلوں میں۔ کیوں؟ اسی لیے میں نے کہا کہ یہاں تو پورے پورے سینے روضے ہیں، وہاں تو فرما رہے معصوم کے رتی بھر علی کی محبت ہلاکت سے بچا لیتی ہے، ہلاک نہیں ہونے دیتی۔ تو ابو ذر کو کیا پرواہ اس بات کی کہ صحرا میں مروں، کوئی دفنانے والا نہ بھی ہو، حجر ابن عدی کو، رشید حجری کو، ان باتوں کی کیا پرواہ؟ وہ یہ بتانا چاہتے ہیں دنیا کو کہ تمہیں نہیں معلوم، عشق علی میں کبھی موت آتی ہی نہیں۔ عشق علی کبھی اپنے عاشقوں کو مرنے نہیں دیتا، نہیں مرنے دیتا۔ مومنین کے دلوں میں ان کے روضے بن جاتے ہیں، مومنین کے دلوں میں وہ زندہ